मेरी जिंदगी की हसरत रहेगी कि मैं किबला बाबा जी के सामने कलाम पेश नहीं कर सका, लेकिन मेरी कुछ नसीबी है कि आपके मतलब जिगर के सामने करने की सहारत मिल रही है। अल्लाह तआला उसको अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आपके हुक्म पर से भी आला कलाम के जलसे आप पेश करता हूँ। आइए मेरे के इस कलाम में शरीक हो जाए। नहमते
دنیا میں کوئی زندگی مادہ اس کو بھی میرے آقا سینے سے لگا نہیں چھوڑتے یہ سارا چھوڑ دے یہ سارا زمانہ مجھے کو غم نہیں چھوڑ دے یہ سارا زمانہ مجھ کو میرے آقا تو کے سینے سے لگانے کے لیے کیونکہ انہیں جانا جب بھی مشکل میں چلے آئے میرے آقا وہ سنتے ہیں وہ آتے ہیں بلانا ہم نہ چھوڑیں گے ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں وہ جب یاد آ گئے گئے سب ہم بلا دیے گئے تو انہیں جا مجھے جنت میں جانے سے کیونکہ للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے جانو دل ہاں شکرد سب تو مدینے پہنچے یہ جانا وہ نہیں ہے کہ بندہ ظاہری چلا جائے پھر ہی جانا ہے بابا جی کی بات جانا صرف وہ نہیں کہ بندہ ظاہر چلا جائے جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ اپنا یہ بڑے کرم کے گئے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات گئے جانو دل گو سامان گیا ساتھ ہی
سامنے قدر بڑے خوبصورت انداز کے ساتھ حافظ اسد رضا عطاری سے خوبصورت نوکری پیش کر رہے تھے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کا پڑھنا ہم سب کا سننا مولا اپنی پاک اور عظیم بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. انتظار کی گھڑیاں ختم ہیں کیونکہ کیسا